अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। कुरान एंड साइंस सीरीज़ के तहत आज हम जो सब्जेक्ट शुरू कर रहे हैं वो है बॉटनी, और पहला टॉपिक है प्लांट्स आर अलाइव, यानी पौधे जिंदा हैं, पौधों में ज़िंदगी होती है। प्लांट्स आर लिविंग ऑर्गेनिजम्स। पौधे सांस लेते हैं हमारी तरह, पानी लेते हैं, फूड लेते हैं हमारी तरह, ग्रो होते हैं हमारी तरह। दूसरे अल्फाज में वो हमारे मिसल जान रखते हैं। देखें टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले बॉटनी का मुख्तसर इंट्रोडक्शन देंगे, उसके बाद प्लांट्स आर अलाइव यानी पौधे ज़िंदा हैं। इस बात के सबूत में चंद सब टॉपिक्स हम कवर करेंगे। मिसाल के तौर पर दे ब्रीथ यानी वो सांस लेते हैं, दे टेक वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स यानी वो पानी का इस्तेमाल करते हैं, न्यूट्रिएंट्स का इस्तेमाल करते हैं जिससे अपनी ग़िज़ा तैयार करते हैं और वो ग्रो होते हैं यानी वक्त के साथ साथ फलते फूलते हैं। और आखिर में कुरान के क्या व्यूज़ है इस सिलसिले में वो बताते हुए अपनी बात का इख्तिताम एक फ़ाइनल वर्ड से करेंगे। इंट्रोडक्शन टू बॉटनी। इट इज़ अ ब्रांच ऑफ बायोलॉजी। बॉटनी का डेफिनेशन देखें, द साइंटिफिक स्टडी ऑफ द फिजियोलॉजी, स्ट्रक्चर, जेनेटिक्स, इकोलॉजी, डिस्ट्रीब्यूशन, क्लासिफिकेशन एंड इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस ऑफ प्लांट्स। यानी बॉटनी में प्लांट्स के सिलसिले में सारे किस्म के स्टडीज़ आ जाते हैं जिसमें उनकी फिजियोलॉजी है यानी वो किस मैकेनिज़्म पे काम करते हैं, उनका स्ट्रक्चर कैसा होता है, उनका रिप्रोडक्शन, उनके जेनेटिक्स, और इकोसिस्टम में उनकी ज़िंदगी गुजारने का तरीका क्या है, और प्लांट्स के क्लासिफिकेशन क्या है, और उनकी इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस क्या है। ये सारी बातें बॉटनी से ताल्लुक़ रखती हैं। अब देखें सबसे पहला सब टॉपिक, डू प्लांट्स ब्रीथ। क्या पौधे सांस लेते हैं? हाँ, पौधे सांस लेते हैं, और इनका सांस लेने का जो तरीका है जिसको इंग्लिश में रेस्पिरेशन बोलते हैं, ये दो किस्म का होता है। एक डार्क रेस्पिरेशन यानी रात में भी वो सांस लेते हैं, और दूसरा है दिन में सांस लेना जिसको फोटो रेस्पिरेशन कहा जाता है। दिन के रेस्पिरेशन को फोटोसिंथेसिस भी कहते हैं। दिन का रेस्पिरेशन रात के रेस्पिरेशन से अपोजिट होता है। यहाँ देखें फोटोसिंथेसिस का एनिमेशन जो बताया गया है। सूरज से धूप लेता है पौधा, ज़मीन से पानी लेता है, मिनरल साल्ट वगैरह लेता है, हवा में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करता है यानी सांस लेता है, और फिर आउटपुट देता है ऑक्सीजन, और साथ में इसकी बॉडी में ग्लूकोज फॉर्म होता है। यहाँ नीचे इस बात की समरी दी गई है। फोटोसिंथेसिस के दौरान पौधा कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, हवा में से एक्सट्रैक्ट करता है, पानी लेता है ज़मीन से, और एनर्जी के साथ जो आउटपुट प्रोड्यूस करता है वो ऑक्सीजन जो इंसानों के और दूसरे जानवरों के, जानदारों के काम आती है, और ग्लूकोज क्रिएट करता है जो आगे चल के पौधे को एनर्जी देने का काम करता है। और ये फोटोसिंथेसिस पत्तों में और इसके डालियों में होता है। यहाँ देखें, स्टोमेटा इज़ द ब्रीदिंग ऑर्गन ऑफ अ प्लांट। फोटोसिंथेसिस के दौरान पौधा जो सांस लेता है, उसका सांस लेना एक ऑर्गन के ज़रिए होता है, उसको कहते हैं स्टोमेटा। स्टोमेटा पत्तों में होता है। यहाँ देखिए एक पत्ता बताया गया इस एनिमेशन में। माइक्रोस्कोप से अगर देखें तो पत्ता स्टोमेटास पर मबनी होता है। हमारी तरह ये सांस लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल कर रहा है और ऑक्सीजन को एक्सहेल कर रहा है। यानी ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस स्टोमेटा कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर लेता है और ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है। यहाँ राइट पर देखें वीडियो जो ओरिजिनल है, थ्रू इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप रिकॉर्ड किया गया है। पत्ते के अंदर मौजूद स्टोमेटा सांस ले रहा है, इसका खुलना और बंद होना क्लियर देखा जा सकता है। यह अल्लाह की मखलूक जो कि ज़िंदा है। और दूसरी किस्म का रेस्पिरेशन होता है रात में, इसको कहते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन। जब रात हो जाती है तो पौधा कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करने के बजाय ऑक्सीजन को इनहेल करता है, यानी ऑक्सीजन अपने अंदर लेता है और बदले में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है यानी एक्सहेल करता है। रात में ये प्रोसेस बहुत तेज़ होता है, दिन में भी मौजूद होता है लेकिन बहुत कम। दिन में फोटोसिंथेसिस उरूज पे रहता है, रात के वक्त वो शुगर और ऑक्सीजन लेकर कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है और वाटर वेपर भी बनाता है। साथ में बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस करता है जो पौधे की ग्रोथ में काम आती है। यहाँ देखें प्रूफ ऑफ एरोबिक रेस्पिरेशन। अगर हम एक कुंडा लें, एक जार उस पर रख दें और अगर उसमें एक पौधा लगा दें तो पौधा जब सांस लेगा तो वाटर वेपर्स जो ये खारिज करेगा ये जार की दीवारों पर खतरों की शक्ल में यानी वाटर ड्रॉप्स की शक्ल में देखे जा सकते हैं। प्लांट्स ग्रो, ये पानी ले रहे हैं ज़मीन से, मिनरल्स ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड इनहेल कर रहे हैं, धूप ले रहे हैं, ये सारी चीज़ें लेकर प्लांट्स
اپنا رزق بناتے ہیں، اپنا فوڈ بناتے ہیں اور گرو ہوتے ہیں۔ جیسے انسان کا بچہ گرو ہوتا ہے، دوسرے جانوروں کے بچے گرو ہوتے ہیں، اس طرح سے ان میں گروتھ ہوتی ہے۔ یہ گروتھ خود اس بات کی دلیل ہے کہ پلانٹس زندہ مخلوق ہیں۔ دیکھیے قرآن اس سلسلے میں کیا کہتا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ ہی برنگز فورتھ دا لیونگ فرام ڈیڈ، یعنی مردے سے زندہ نکالنا اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ فالق الحب والنوا، بے شک اللہ تعالیٰ پھاڑنے والا ہے دانے کو اور گٹلیوں کو، یعنی یہ اللہ تعالیٰ ہے جو دانے کو کھولتا ہے، دانے کو پھاڑتا ہے تاکہ اس مردہ دانے میں زندگی پیدا کرے۔ یخرج الحی من المیت، وہ جاندار چیز کو بے جان سے نکال لاتا ہے، یعنی دانہ سیڈ جو تھا وہ تو بے جان تھا، اس میں سے وہ جاندار کو نکالتا ہے، یعنی چھوٹے سے ملکے کو، ایک چھوٹے سے پودے کو اٹھاتا ہے۔ ومخرج المیت من الحی، اور وہ بے جان چیز کو جاندار چیز سے نکالنے والا ہے، یعنی کوئی جاندار ہے تو اس کو موت دے دینا بھی اللہ کے لیے آسان کام ہے۔ ذالکم اللہ فانا توفقون، یہ اللہ ہی ہے جس کی ایسی قدرت ہے، سو تم کہاں الٹے چلے جا رہے ہو۔ یعنی اللہ کی اس قدرت کی نشانیاں ہر طرف بکھرے ہوئے ہیں انسان کے، تو انسان کیوں اپنی آنکھیں بند کیے ہوئے زندگی گزارتا ہے، کیوں اپنی بصارت، اپنی سماعت پر پردے ڈالے، اندھا دھن اپنی زندگی کی رونقوں میں، اپنی دنیا کی رونقوں میں مصروف ہے۔ کیوں نہیں انسان اللہ کی قدرت کی نشانیوں پر غور کرتا ہے، اللہ پر ایمان لاتا ہے، اللہ کے حکم کے مطابق اپنی زندگی گزارتا ہے؟ کیوں نہیں انسان اللہ کی بندگی اختیار کرتا ہے؟ کیوں انسان اتنے سارے نشانیاں دیکھ کر بھی سرکشی پر قائم ہے؟ یہاں دیکھیں ایک اور آیت، افرأیتم ما تحرثون اانتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، بھلا دیکھو جو کچھ تم بوتے ہو، کیا تم اسے اگاتے ہو یا ہم اگانے والے ہیں؟ Then tell me about seed that you sow in the ground. Is it you that make it grow or are we the grower? اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم جو بیج زمین میں بوتے ہو، کیا اس سے پودا اگانے والے ہم ہیں یا تم ہیں؟ کیا اس کی زراعت کرنے والے ہم ہیں یا تم ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں۔ ایک کسان کا کام تو یہ ہے کہ وہ بیج بو دے، پانی ڈال دے اس پر، یہ تو اللہ ہی کے بس کی بات ہے کہ اس بیج میں سے پودا اگائے، تمام بیجوں سے پودا اگائے، فصل اگائے، زراعت کرے، اب جب اس پر میوہ، اناج، ترکاری نظر آنے لگتی ہے تو وہ انسان ہے جو اس سے فائدہ اٹھاتا ہے اور پھر بھول جاتا ہے کہ یہ پیدا کرنے والا اللہ ہے، خالق ہے، رب ہے، جس نے انسان کی پرورش کا ذمہ لیا ہے۔ صرف ایک پودا نہیں، صرف اناج کی فصلیں نہیں، صرف ترکاری کی فصلیں نہیں، صرف میووں کے باغات نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ خوبصورت ترین پھولوں کے باغات بھی اگاتا ہے۔ سارے پلانٹ ارتھ کو اس نے خوبصورت باغوں سے بھر دیا ہے۔ کئی پھول انتہائی خوشبودار ہوتے ہیں، ان کا بھی ذکر قرآن میں آیا ہے۔ جگہ جگہ تقریباً ہر ملک میں آپ خوبصورت باغیچے دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ اور اگر ان نشانیوں کو دیکھ کر بھی بندہ اللہ کو نہیں یاد کرتا تو پھر ویسا بندہ جانور سے بدتر ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک کفار جانوروں سے بدتر ہیں، چونکہ جانور تو کم سے کم صبح شام اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں، لیکن انسان اشرف المخلوقات ہو کر بھی ان پر اندھا بہرا ہو کر گزر جائے، ایسے انسان کے عقل کا حاصل کیا ہے؟ دیکھیں اللہ تعالیٰ زمین پر موجود بیوٹیفل گارڈنز کا ذکر اس آیت میں کرتے ہیں۔ امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم ان تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون، یا وہ ذات بہتر ہے جس نے آسمان اور زمین کو بنایا اور اس نے تمہارے لیے آسمان سے پانی برسایا، پھر اس پانی کے ذریعے ہم نے رونق دار باغ اگائے اور تم سے ممکن نہ تھا کہ تم ان باغوں کے درختوں کو اگا سکو۔ یہ سن کر بتلاؤ کہ کیا اللہ تعالیٰ کے ساتھ عبادت میں شریک ہونے کے لائق کوئی اور معبود ہے؟ مگر مشرکین پھر بھی نہیں مانتے، بلکہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ خدا کے راستے سے ہٹ چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان مشرکین سے مخاطب ہیں جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو اللہ کی قدرت میں شریک ٹھہراتے ہیں۔ سوال کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ کون بہتر ہے؟ وہ جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، وہ جس نے آسمان سے پانی برسایا، وہ جس نے رونق دار باغ زمین پر اگائے، یعنی اناج کی فصلیں اگائے، ترکاری کے باغ اگائے، میووں کے باغ اگائے، پھل پھول اگائے، خوبصورت ترین پھول اگائے، بلکہ خوشبودار پھول اس نے اگائے اور کئی باغیچے اس نے اگائے۔ انسان کے تو بس کی بات ہی نہیں تھی کہ ان درختوں کو اگا سکے، انسان کے تو بس میں یہ بھی نہیں کہ صرف ایک دانے کو ہی
وہ چھوٹے سے پودے میں بدل دے، اور نہ ہی مشرکین کے خداؤں کے بس کی یہ بات ہے کہ کسی بیج کو پودا بنا دے۔ یہ سن کر بتلاؤ کہ کیا اللہ تعالیٰ کے ساتھ عبادت میں شریک ہونے کے لائق کوئی اور معبود ہے؟ جب ان کاموں میں سے کوئی کام بھی اللہ کے سوا کوئی اور نہیں کر سکتا تو پھر عبادت کے لائق سوائے اللہ کے کوئی اور نہیں۔ لیکن مشرکین پھر بھی نہیں مانتے، بلکہ یہ خدا کے راستے سے ہٹ چکے ہیں، یہ بھٹک چکے ہیں۔ دی فائنل ورڈ، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، سو اے جن و انس، تم اپنے رب کی کون کون سی قدرتوں کے منکر ہو جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ جنات اور انسان دونوں سے مخاطب ہیں، سوال کرتے ہیں کہ آخر اپنے رب کی کون کون سی قدرتوں کے تم منکر ہو جاؤ گے، اللہ کی کتنی نشانیوں کا آخر تم انکار کرو گے۔ ایک بے جان بیج جاندار پودے میں بدل رہا ہے، ایک نہیں بلکہ ہزاروں، لاکھوں، کروڑوں کی تعداد میں ہمارے اطراف یہ معجزہ ہو رہا ہے، ہر دن ہو رہا ہے، ہر لمحہ ہو رہا ہے۔ اتنی ساری نشانیاں دیکھ کر بھی اگر بندہ اللہ کے آگے نہیں جھکتا ہے تو پھر ایسے بندے کا حاصل کیا ہے، ایسی مخلوق کا حاصل کیا ہے؟ اللہ نے ہم کو اشرف المخلوقات بنایا، سمجھ بوجھ دی، اتنی سمجھ بوجھ دی کہ دوسرے جانداروں کو نہیں دی، تو کیا ہم پر فرض نہیں بنتا کہ ہم اپنی سمجھ بوجھ کو استعمال کریں، اللہ کی نشانیوں پر غور و فکر کریں، اللہ کو پہچانیں اور اللہ کی بندگی اختیار کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔